محسوس ہو رہا ہوگا اللہ کے کرم سے کہ یوسف ملک صاحب کی آواز یہ ماں باپ کی دعا ہے آئے جا سکتا میری آنکھوں کو بھروسہ ہے تیرے آنے کا ان چراغوں کو بجھایا بھی نہیں جا سکتا Oh.
آپ کی فرمائش آپ کی نظر ہے حالانکہ یہ غزل میرے استاد کی ہے حاجی یوسف ملک صاحب کی ان سے اچھی تو میں کہا نہیں سکتا لیکن کوشش کر رہا ہوں پیش کر رہا ہوں کچھ اچھا جیل سی آنکھوں سے کاجل بھی بہا ہو کبھی تو اسما سے چاند اترے جرم ہو جائے تمہارے پیار کی ایک خوبصورت شام شام ہو جائے میں خود اعتیاد اس گلی سے کم گزرتا ہوں کوئی معصوم کیوں میرے لیے بدنا بدنام ہو جائے وہ چاندنی سا بدن وہ چاندنی رے وہ چاندنی سا بدن خوشبو کامل گوڑی کھیڑا میرے استاد کے شہر کے ہیں یہ ماشاءاللہ انہوں نے مجھے 100 روپے نوازے ہیں چاندی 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 Oh,
ملك صاحب بہت دیر سے نواز رہا ہے اللہ آپ کو خوش رکھے جب سے میں گا رہا ہوں جب سے نواز رہا ہے آپ سب شکریہ ہو چاہا یہ شعر آپ کی نظر کر رہا ہوں میں او تربیہ باسر آسمان کے زیرے سے او تربیہ باسر آسمان کے زیرے سے او تربیہ باسر ادھر بھی بھائی جہاں دیکھو وہی جہاں دیکھو وہی پر عشق کے بیمار بیٹھے ہیں یہ تو آ گئے یہ تو آ گئے وہ آنے کو تیار بیٹھے ہیں ادھر بھی آؤ
نواب بھائی یہ شعر کیسٹ میں نہیں ہے یوسف بھائی کی یہ الگ سے سنا رہا ہوں نیا شعر ہے یہ اشتركوا
जिसके लिए मेरे जिस शेर के लिए मेरे उस्ताद शेरी भाई ये गजल गाते थे और लोग इस गजल को पसंद करते हैं वो कौन सा शेर है? ये शेर सुनने से ज्यादा देखने में मजा आएगा। शेरी ऐसा है, सवाल ये उठा के बच गया तो बातों में एक्शन निकल गया। सवाल ये नहीं उठा के बच गया